میرے نبی نے بچوں دنیا سے جاتے ہوئے بھی نماز سکھائی اور اس کا علاقہ تو ایک میری آپ صاحب بچیوں سے آپ سے آپ کے اساتذہ سے گزارش ہے نماز نہ چھوڑو یہ ہماری پہچان قضا ہو گئی کوئی بات نہیں بعد میں کر رہی رات کو سونے سے پہلے پانچ کا فگر پورا کر کے سو تو انشاءاللہ پھر ایک وقت آئے گا اللہ آپ کو پانچوں کی توفیق نصیب فرما دے اس میں اللہ نے کوئی گنجائش نہیں رکھی ہے اللہ نے ساری شریعت آسمان سے اتاری نماز دینے کے لیے معراج پہ بلایا سوتوں آسمان پار کر کے پہلے آسمان پر جب آپ پہنچے تو آدم علیہ السلام پھولوں کے ہار دوسرے آسمان پر پہنچے تو یہ ذکری عیسیٰ ویلکم استقبالیہ جماعت تیسرے آسمان پر پہنچے تو یوسف علیہ السلام چوتھے آسمان پر گئے تو ادریس علیہ السلام پانچویں آسمان پر گئے تو ہارون علیہ السلام چھٹے آسمان پر گئے تو موسیٰ علیہ السلام یہ سب استقبالیہ جماعت تھی جیسے ابھی آپ لوگوں نے گیٹ پہ کھڑی کی ہوئی تھی استقبالیہ جماعت ساتویں آسمان پر پہنچے تو ابراہیم علیہ السلام وہاں سے آگے گئے تو صدرت المنتہا کائنات کا بارڈر اینڈ آف دا یونیورس اینڈ آف دا یونیورس اور وہاں جا کے وہ جبریل کا ٹھکانہ ہے وہاں جا کے جبریل کہنے کے یا رسول اللہ اس سے آگے میں اتنا بھی گیا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا اتنا بھی اوپر گیا یعنی میرے پاس آگے ویزا کوئی نہیں آپ جائیں آپ کا رب آپ کو لے جائے آگے آپ کیسے گئے وہ اللہ جانتا ہے یا اللہ کا رب جان یا اللہ کا نبی جانتا ہے تو اس کے بعد آپ نے اوپر کا سفر شروع کیا اور عرش کے دروازے کھلے پہلی دفعہ عرش کے دروازے کھل رہے ہیں اور اللہ کا عرش جھوم رہا ہے کہ آج کوئی آ رہا ہے اور وہ وجد میں ہے رقص میں ہے مستی میں ہے شوق میں ہے کوئی آ رہا ہے آپ کے قدم مبارک عرش کی سطح پر لگے اور عرش اور اللہ کے درمیان لامحدود پردے نور کے ہیں میرے اللہ نے سارے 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 پردے ہٹا کر فرمایا السلام علیکم نبی ورحمت اللہ وبرکاتہ اے میرے محبوب نبی آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے سبحان اللہ اور پھر آپ نے کہا اتحیات للہ والصلاوات والطیبات میرے رب میری جان میرا مال میرا سب کچھ میرا بول سب تیرے لیے میری ہر بندگی تیرے لیے وہ جانی ہو مالی ہو زبانی ہو سب تیرے لیے اس پر اللہ نے خوش ہو کر کہا السلام علیہ السلام علیکم نہیں علیہ صرف آپ کو آپ کا رب سلام پیش کر رہا ہے علیکم میں تھا وہ تھا آپ سب کو سب کو نہیں صرف آپ کو میرا اے میرے معبوب آپ کا رب صرف آپ کو یہ عزت دے رہا ہے کہ آپ کو آپ کا رب سلام پیش کرتا ہے آپ پر اللہ کی رحمت ہو اللہ کی برکتیں ہوں پھر اپنے نبی پہ قربان جاؤ انہوں نے امت کو شامل کر لیا کہ اچھا اللہ وہ تو تیری شان بے نیازی ہے آپ نے مجھے اپنی رحمت سے نواز کر کہا السلام علیکہ پر اب میں کہتا ہوں میری قبول لینا السلام علینا میرے اوپر اور میری امت پر بھی تیرا سلام آ جائے کیا نبی اللہ نے دیا سبحان اللہ آپ نے فوراً امت کو شامل کیا السلام علینا. یا اللہ ہم سب پر ہم سب پر پوری امت پر تیرا سلام ہو پوری امت پر تیرا سلام ہو وہاں جو تحفہ دیا بہت سی باتیں ہوئیں ایک عزیز سناتا ہوں پھر نماز کی بات کرتا ہوں اپنے یا اللہ ابراہیم آپ کے خلیل تھے اور موسیٰ آپ کے کلیم تھے اور داوود کے لیے لوہا نرم تھا سلیمان کے لیے ہوا تابع تھی اور عیسیٰ علیہ السلام ان کے لیے مردے زندہ تھے فمازا جعلت تلی یا اللہ میرے لیے کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تی مِن ذَلِكَ كُلِّ میرے محبوب آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا اچھا یا اللہ وہ کیا ہے کہ وہ یہ ہے قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا جدا نہیں ہو سکتا آپ کو میرا ساتھ مل گیا ہے آپ کو میرا قرب مل گیا لا الا اللہ آگے پڑھو اب یہ جدا ہو سکتا ہے کوئی آتا ہے نا آفیسر تو اس کا نام کی پلیٹ لگتی ہے نیم پلیٹ لگ جاتی ہے جب وہ سال دو سال تین سال بعد ٹرانسفر ہوتا ہے تو اس کی نیم پلیٹ تبدیل ہو کے دوسری لگ جاتی ہے یا اپنے دفتروں میں دیکھتے رہتے ہیں تو آدم سے لے کر ووسا تک یہی تھا ایک نبی آئے ان کے نام کی پلیٹ لگی وہ گئے تو اتر کے دوسرا آ گیا تیسرا آ گیا چوتھا آ گیا جب ایک کم ایک لاکھ چوبیس ہزار ہوئے عیسیٰ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ تو جب ان کو اللہ نے اٹھایا تو وہ پلیٹ اتر گئی اب آنا تھا محمد الرسول اللہ نے تو اللہ نے اعلان کر دیا اللہ ذکر تو اللہ ذکر تمعی اب یہ نیم پلیٹ نہیں ہٹ سکتی قیامت کا دھماکہ بھی اسے نہیں ہٹا سکتا اب آپ کا اور میرا نام ہمیشہ اکٹھا رہے گا جدا نے پھر اللہ نے اور کیسے اکٹھا کیا وہ کتنی چیزوں کو اس میں مناسبت سے پیدا کیا اللہ کے لفظ میں کوئی نکتہ ہے بولو ہاں؟ محمد میں کوئی نکتہ ہے احمد میں کوئی نکتہ ہے نہیں ہے جو جن حرفوں پہ نکتہ آتا ہے نا بات خا شین شینا غین فیخ خوف نون یہ کمزور ہیں اور جن حرفوں پہ نقطہ نہیں آتا یہ پاورفل ہیں تو اللہ نے اپنے اپنے حبیب کے نام کے لیے وہ حرف لی ہے جو پاورفل ہیں تو ان میں کوئی نقطہ کوئی نہیں اس لیے اللہ کا اصل نام اللہ ہے خدا نہیں ہے ہمارے بر صغیر میں خدا چل گیا یہ کسی فارسی نے نام اپنے علم سے بتایا خدا اسے کہتے ہیں بچوں جسے کسی نے نام بنایا ہو لكن الله هو نام ہے جو اس نے خود اپنا نام رکھا کہ میں الحق اللہ لا اله الا, ہو. الف لا ميم. اللہ لا الہ الا ہو. هو الف لام الله لا اله الا هو هو الله الذي لا اله الا هو فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو الله يبدو الخلق ثم يعيده الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اس کی عادت ڈالو کہ خدا کی بجائے اللہ زبان سے نکلے تو اس میں نور زیادہ ہے اس میں نورانیت زیادہ ہے تو کوئی نقطہ نہیں تینوں پر اب دوسری مناسبت اللہ چار حرف الف لام لام ہا محمد چار حرف میم ہا میم دال احمد چار حرف الف حامیم دال اللہ چار محمد چار احمد چار حرف یہ مناسبت سمجھ میں آئی اگلی مناسبت ان تینوں کو جمع کرو تو بارہ بنتا ہے اللہ کے چار حرف محمد کے چار آٹھ احمد کے چار بارہ جب اللہ نے کلمہ توحید جوڑا اور کلمہ رسالت میں سکھایا تو لا الہ الا اللہ کے بارہ حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ کے بھی بارہ حرف ہیں صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ نے کہا میرے محبوب آپ کو میں نے پتہ کیا دیا ہے قیامت تک آپ کا نام میرے نام کے ساتھ رہے وہاں پچاس نمازیں دیں میرے محبوب آپ کی امت کے مرد عورتوں کے لیے پچاس نمازیں اور میں قربان جاؤں اللہ کے نبی کی رضا پر رضا بر قضا ایک دفعہ نہیں کہا یہ اللہ یہ پچاس پڑھیں گے کیسے سوج پچاس کیسے پڑھیں گے پتہ پہلی امتوں پہ کتنی نمازیں فرض تھیں دو فجر کی دو رکعت عصر کی دو رکعت میرے نبی اسی وقت آمین کہا اور واپس چل پڑے میں نے کہیں پڑھا نہیں لیکن مجھے لگتا ہے کہ موسیٰ کو اللہ نے خود ہی کھڑا کیا ہوگا کہ یہ میرا نبی پچاس لے کے جا رہا ہے مجھ سے کہا ہی نہیں میں کم کروں تو موسیٰ اسے میرے پاس واپس بھیج ورنہ موسیٰ علیہ السلام خود کیسے کھڑے ہو سکتے تھے بہرحال چونکہ میرے ذہن کی بات ہے پڑھوی بات نہیں ہے تو میں اتنے دعوے سے نہیں کہہ سکتا آگے موسی علیہ السلام کھڑے تھے حضور کیسے رہی ملاقات کب پچاس نمازیں ملیں کہنے کہ توبہ توبہ کون پڑے گا اللہ کے واسطے واپس جائیں تھوڑی کروا کے لائیں تو آپ چھٹے آسمان پہ, پہ پہنچ چکے تھے صدرت المنتہا سے چھٹا آسمان لاکھوں کروڑوں سال کا فاصلہ لیکن وہ یوں طے ہو رہا تھا واپس گئے یا اللہ کوئی تھوڑی کر دے خفف عن امتی تو اللہ ہے چلو ٹھیک ہے ہم نے پانچ ہی دینی ہے پینتالیس معاف نہیں اللہ کا پانچ معاف پینتالیس لے کے واپس بھیج دی آگے پھر موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہو کے اللہ کہنے نبی نے پھر نہیں کہا کہ تھوڑی کریں ہاں جی کتنی کیا ہوا کہ پانچ معاف ہو گئے کہ نہیں یہ میں منت کرتا ہوں آپ واپس جائیں انہوں نے کوئی نہیں پڑھنی بہت زیادہ ہیں پھر واپس اللہ نے پھر چالیس اڑانے کی بجائے اللہ نے کہا اچھا پانچ معاف تو چالیس ہو گئیں پھر موسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ جوڑے تو انہوں نے کہا اچھا پانچ معاف تو پینتیس ہو گئیں پھر موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ میرے نبی نے خود نہیں کہا سبحان اللہ آپ کی ایک دعا ہے اللہ کر رضا بعد القضاء یا اللہ مجھے اپنی تقدیر پہ راضی کر دے جو تو کہے میں سر جھکا دوں اس کے سامنے میرا کام ہی ہو تیرے آگے سر جھکا دیں پینتیس یا لسول واپس اللہ نے کہا چلو پانچ اور کم تیس پھر واپس انہوں نے بھیجا پھر پانچ اور کم چلو میرے محبوب پچیس پھر واپس چلو میرے محبوب بیس پھر واپس میرے محبوب پندرہ پھر واپس میرے حبیب دس پھر واپس میرے حبیب پانچ پانچ پہ آگئے اب پہنچے اب موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اب کیا ہوا کا پانچ رہ گئے کہ کوئی نہیں پڑھنے لڑکے ہیں کوئی نہیں پڑھنے گے ہی پڑھنگ گے وہ ہاتھ آگے جو میں دی نماز باقی ساری بخشوا لین شیخ عبد جلانی جیلانی محبوب سبحانی ایران پیر رحمت اللہ علیہ مراقبے میں تھے تو شیطان نہ نورانی شکل میں آ گی. میں تیرا رب تجھ سے بات کر رہا ہوں جا آج سے تیری سب نمازیں معاف تو وہ کوئی عام عالم تھوڑا ہی تھے اس پہ پیر انہوں نے مراقبے میں فرمایا کہ یہ تو رب نے اپنے نبی کو معاف نہ کی تو کون ہے مجھے معاف کرنے والا تو شیطان ہی لگتا ہے انہوں خواب آ جانا تو ڈھنڈورا دے دینا شکر ہے دی چھٹی ہو گئی کم <laughs> بن گیا نمازہ رب نے آ کے آخ دیتا ہے نمازاں دی چھٹی اے نہیں پتہ بھی شیطان آیا بیٹھا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ پانچ بہت زیادہ ہیں نہیں پڑھیں گے آپ نے کہا موسیٰ اب مجھے شرم آتی ہے پانچ پانچ کم ہو رہی ہیں اب گیا اور یہ بھی معاف ہو گئی تو پھر میری امت اپنے اللہ سے رابطہ کیسے کرے گی میں نہیں جاتی تو موسیٰ علیہ السلام نے اس پر کہا یا رسول اللہ میری امت پہ دو نمازیں فرض ہیں فجر کی دو رکعت عصر کی دو رکعت اور وہ بھی با جماعت نہیں تھی با جماعت ہمیں ملی ہے ہمیں اذان ملی ہمیں مسجد ملی ہمیں با جماعت نماز, نماز ملی ہمیں نماز میں قرآن کی تلاوت ملی ہمیں نماز میں رکوع ملا پہلی امتوں کی اذان کوئی نہیں مسجد کوئی نہیں تلاوت کوئی نہیں نماز کے اندر رکوع کوئی نہیں قیام سے سیدھا سجدہ اور کھڑے ہو کر تصریح پڑھو تلاوت کوئی نہیں چونکہ اپنی کتاب کے حافظ نہیں ہوتے تھے اور ہمیں اللہ نے یہ دولت دی ہے کہ ہمارا سات سال کے بچے سے لے کر ستر سال کا بوڑھا حافظ قرآن ہو جاتا ہے میرے پڑوس میں ایک بچی پانچ بچوں کی ماں چالیس سال عمر پانچ بچوں کو لے کر اس نے دو دو سطریں یاد کرنا شروع کی اس نے دس سال میں سارا قرآن یاد کر لیا بچوں کی خدمت خامن کی خدمت ساتھ سسر کی خدمت اپنی خدمت اور اس کے ساتھ دس وہ لگی رہی دس سال میں قرآن یاد سارا کر لی اور اس کا الٹ بھی بتاؤں میرے مدرسے میں میرا ایک شاگرد تھا سلیمان نام آج کل امریکہ میں ہوتا ہے وہاں مدرسہ چلا رہا ہے تو رمضان آ گیا تو کوئی حافظ نہیں تھا انہیں کہا استاد جی میں سناؤں گا صبح بیٹھتا اور شام تک ایک سپارہ یاد کرتا اور عشا میں تراویب میں سنا دیتا اس نے تیس دن میں سارا قرآن یاد کر لی صرف تیس دن میں یہ میں آپ کو کہیں کی نہیں سنا رہا چونکہ میرے مدرسے کا کس سیزی میں آپ کو سنا رہا ہوں پورے دعوے کے زیادہ اس بچے نے صرف تیس دن میں قرآن یاد کر کے صبح سے شام تک یاد کرتا اور شام کو تراوی میں سنا دیتا اور ایسا بھی نہیں کہ بھائی کبھی ادھر جا رہا ہو کبھی ادھر جا رہا ہو فر فر پورا یاد کر کے سنا جائے تو ہمیں نماز بڑی خوبصورت میں لی تو علیہ السلام کہنے لگے یا رسول اللہ میری امت نے دو نہیں پڑھی تھی یہ آپ کی امت پانچ کیسے پڑے تھی؟ آم نے کہا نہیں nah, موسا اب مجھے شرم آتی ہے تو نماز کو اتنی اہمیت کے ساتھ میرے اللہ نے قرآن میں میرے نبی نے زندگی میں صحابہ نے میرے نبی کے نواسے نے کربلا میں مثال قائم کر دی کہ دنیا ادھر کے ادھر ہو جائے جسم کی بوٹیاں ادھر جائیں پر سجدہ نہیں چھوٹ سکتا روزے میں ہے hey, مسافر و بعد میں رکھ لو بیمار و بعد میں رکھ لو نماز میں کوئی معافی نہیں ہوئی حج میں گنجائش ہے آج فرض ہوا ہے موت سے پہلے پہلے ادا کر لو میں گنجائش ہے آج فرض ہوئی ہے اگلے سال کی بائیس اکتوبر تک جب چاہو دے دو لیکن نماز کا وقت آ گیا ہے آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز قبل لڑ ہو کے کھڑی ہو گئی کون نماز کی تاخیر کوئی نہیں نماز پڑھنی پڑے یہ ہمیں اللہ سے جوڑتی ہے اللہ سے جوڑتی ہے اللہ سے جوڑتی ہے